سنت کہلاتے ہیں، اجماع کو بھی مانتے ہیں، اپنے آپ کو وال جماعت کہلاتے ہیں، مجتہد کی اتباع بھی کرتے ہیں، اپنے آپ کو حنفی کہلاتے ہیں. تو ہمارے نام میں چاروں اتباعیں جمع ہو گئی نا. اسی طرح اطاعت کا لفظ ہے یا ایہا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، و اطیعوا الرسول، رسول کی اطاعت کرو. اللہ کی اطاعت قرآن کو ماننا ہے نا، رسول کی اطاعت سنت کی تابع داری ہے. و اولی الامر منکم، اور اولی الامر کی تابع داری، اطاعت کرو. اولی الامر کون ہے؟ اگلے رکوع میں خود قرآن میں آ گیا الذین یستنبطونہ منہم، کہ جو استنباط کر سکتے ہیں، اجتہاد کر سکتے ہیں، وہ اولی الامر ہے، ان کی تابع داری کرنی ہے. لیکن یہاں غور کریں، اولی الامر سے یہاں اجماع مراد ہے، کہ جس پر مجتہدین کا اجماع ہو اس کی تابع داری کرو. ساوی نے یہی بات لکھی ہے جلالین کے آجے پر. آپ کہیں گے یہ کیسے سمجھ میں آ گیا؟ اس لیے کہ آگے کیا ہے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ، تو معلوم ہوا کہ مجتہدین جب اجتہاد کریں گے تو دو حصے ہو جائیں گے ان مسئلوں کے، ایک وہ جن میں ان کا تنازع اور جھگڑا رہا، اور ایک وہ جن میں تنازع نہیں ہوا، سب کا اتفاق ہو گیا. تو جن میں سب کا اتفاق ہو گیا وہ اجماعی مسائل ہیں، اور جن میں ان کا اپنا اپنا الگ قول رہا، تنازع رہا، وہ قیاس ہے. تو اس سے اولی الامر سے مراد مجتہدین کے وہ مسائل ہیں جن میں تنازع نہیں ہوا، اتفاق ہو گیا، تو اس میں اجماع کی تابع داری، اطاعت کا حکم آ گیا. فَإِن تَنَازَعْتُمْ، اگر مجتہدین کا آپس میں تنازع ہو، فَرُدُّهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، قیاس کہتے اسے رد کرنے کو ہے. قیاس کی تعریف ہے رد النظیر الی النظیر، ایک نظیر کو دوسری نظیر کی طرف رد کرنا. تو اس آیت کریمہ میں چاروں کی اطاعت کا ذکر آ گیا، کتاب اللہ کا بھی، سنت رسول اللہ کا بھی، اجماع امت کا بھی، اور قیاس کا بھی. تو ہم نے چاروں اطاعتیں مان لی. ان کا جو طریقہ ہوتا ہے عوام کو دھوکہ دینے کا، ہمیں اللہ نے صرف دو ہاتھ دیے ہیں، ایک قرآن کے لیے، ایک حدیث کے لیے، فقہ کے لیے کوئی ہاتھ نہیں دیا گیا. اللہ نے صرف دو آنکھیں دی ہیں، ایک قرآن کے لیے، ایک حدیث کے لیے، فقہ کے لیے کوئی آنکھ نہیں دی. اللہ نے دو کان دیے ہیں، ایک قرآن سننے کے لیے، ایک حدیث کے لیے، فقہ کے لیے کوئی کان نہیں دیا. اللہ نے ایک ہی زبان دی ہے فقہا کو بھونکنے کے لیے، زبان تو ایک ہی ہے نا، جس سے رات دن فقہا کو بھونکتے رہتے ہیں غیر مقلد. تو زبان ایک ہے نا، اب کیا چیز چھوڑی جائے گی، قرآن یا حدیث؟ اس لیے دونوں ہی چھوڑ دیے، رات دن فقہا کو بھونکتے رہتے ہیں. تو میں نے چٹ لکھی کہ حدیث سے متعین کرے کہ قرآن والا ہاتھ کون سا ہے اور حدیث والا کون سا ہے. ارے دو ہاتھ دیے نا، کیا بخاری استنجے والے ہاتھ میں پکڑنی ہے، دوسرا تو نہیں لگانا نا اس کو کہیں، کیونکہ الگ الگ ہاتھ کہتے دیے. اور اگر کسی کا ایک ہاتھ کٹا ہو تو وہ قرآن چھوڑے یا حدیث؟ اور قرآن کی سانس سے پڑھنا ہے، حدیث کی سانس سے پڑھنی ہے؟ آنکھیں کتنی ہیں اور روشنی ایک ہی ہے، اس میں ایک ہی ہے نا. اس طرح کتاب و سنت اگرچہ دو ہیں لیکن مقصد ان کا ایک ہی ہے. میں جس طرح بار بار بتا رہا ہوں کہ نام یہ قرآن حدیث کا لیتے ہیں، ان کے پاس ہوتے ڈھکوسلے ہیں بالکل. حافظ عبدالقادر صاحب روپری تقریر فرما رہے تھے، یہ چار مذہب بن گئے، چار چار چار، اور چاروں مذہبوں کی مثال ہے بھینس کے چار تھن. بھینس کے چار تھن ہوتے ہیں نا، ایک تھن سے حنفیوں نے دودھ نکال لیا، ایک سے مالکیوں نے، ایک سے شافیوں نے، ایک سے حنبلیوں نے. ہم نے سارا دودھ اکٹھا کر کے مکھن نکال کے خود کھا لیا، لسی ان کے منہ پر دے ماری، مسل کہل حدیث زندہ باد، نعرے لگنے شروع ہو گئے.
میں نے چٹ لکھی کہ یہ جو نعرہ لگا ہے مسلک اہل حدیث زندہ باد، تو کون سی حدیث ہے جس میں یہ ہو کہ مجتہد تھن کو کہتے ہیں؟ یہی بات اس نے کہی ہے نا کہ مجتہد بھینس کے تھن کو کہتے ہیں، یہ حدیث ہو تو پھر تو نعرہ لگے نا کہ مسلک اہل حدیث زندہ باد، اور اگر یہ کوئی حدیث نہیں تو معلوم ہوا کہ یہ اپنے مولوی کی خرافات کو حدیث کہتے ہیں، لہو الحدیث کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، اور اس لیے نعرے لگاتے ہیں مسلک اہل حدیث زندہ باد. اب میں حدیث پوچھتا ہوں کہ کس حدیث میں ہے کہ مجتہد کا معنی بھینس کا تھن ہوتا ہے؟ کہاں سے دکھائیں بیچارے؟ پھر میں نے تقریر کی، میں نے کہا دیکھو اللہ تعالیٰ نے ان سے عقل ویسی چھین لی ہے، یہ مثال تو دینا چاہتے تھے ہمارے خلاف، لیکن مثال ہمارے مطابق ہے خلاف نہیں. یہ تھنوں سے جو دودھ نکلتا ہے، یہ تھن میں اللہ نے پیدا کیا یا پیچھے کسی خزانے میں پیدا کیا ہے، یا 50-50 ہے، آدھا پیچھے اور آدھا تھن میں پیدا ہو، کیا خیال ہے؟ ایک قطرہ بھی دودھ کا تھن میں پیدا نہیں ہوتا، یہ تھن صرف پچھلے دودھ کو آگے پہنچا رہے ہیں. تو معلوم ہوا کہ چاروں اماموں نے ایک مسئلہ بھی خود نہیں بنایا، پیچھے سے کتاب و سنت آگے پہنچا دیا تھا. اب یہ مثال ہمارے موافق ہوئی یا مخالف ہوئی؟ تو کتنے تھن ہوتے ہیں بھینس کے؟ ایک سے دہی نکلتی ہے، ایک سے لسی جی. نہ تھن چار ہے، چیزیں کتنی نکلتی ہیں؟ ایک ہی. تو جیسے تھن چار ہیں اور چیز ایک ہی ہے دودھ، امام چار ہیں مقصد ایک ہی ہے اتباع سنت. امام اگرچہ چار ہیں اور مقصد ایک ہی ہے اتباع سنت. پھر میں نے پوچھا کہ بھئی یہ آپ نے، بڑا ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ چاروں تھن تقسیم کر دیے، ایک ہنفیوں کو دے دیا، ایک شافیوں کو، مالکیوں کو، ایک حنبلیوں کو، آپ نے دودھ کہاں سے نکالا؟ تو پانچواں سوراخ ہوتا ہے دودھ نکالنے کے لیے، نہیں کہتے سارا دودھ ہم نے نکال لیا، وہ کس نے کہاں سے نکالا؟ اب جو ہمارے ہاتھ میں تھا نا ہم تو نہیں چھوڑتے، نہ شافی، نہ مالکی، نہ حنبلی، تو کوئی پانچواں سوراخ ہوتا ہے دودھ نکالنے کے لیے جی. نہ آپ اپنی بھینس دیکھ رہے ہیں، کسی غیر مقلد کی بھینس بن رہے، شاید کوئی پانچواں سوراخ کیا ہوا ہو. اب روپڑی صاحب کا بچہ رو رہا ہے کہ ابا جی دودھ، کہتے وہ تو بیٹا میں تقسیم کر بیٹھا ہوں، ایک تھن ہنفیوں کو دے دیا، ایک شافیوں کو، ایک مالکیوں کو، حنبلیوں کو. کہتا میں کیا کروں؟ اس نے پھر پیچھے برتن رکھ دیا، لا با سب بول ما یو کالو لہم ہو. بیٹا ہماری قسمت میں تو یہی رہ گیا ہے، دودھ تو وہ لے گئے، میں نے تقسیم کر دیا ہے. فتاوہ ستاریہ اور ثنائیہ میں لکھا ہے کہ ہر حلال جانور کا پیشاب اور پاخانہ پاک ہے، بوقت ضرورت کھانا پینا بھی جائز ہے. اور ضرورت بتائی ہے کہ ایک ضرورت علاج بھی ہے، علاج کے طور پر جائز ہے. مثلا حنفی بیمار ہوگا تو ماجون فلاسفہ کھائے گا، غیر مقلد بیمار ہوگا تو گائے کا گوبر کھائے گا، کیونکہ بیماری میں ادھر ہے نا. حنفی بیمار ہو گیا بیچارہ ایسپرو کی گولی کھائے گا، غیر مقلد بیمار ہو گیا تو بکری کی مینگنیاں چبائے گا، کیونکہ وقت ضرورت ان کا کھانا پینا جائز ہے. تو روپڑی صاحب تو خیر اپنے بچے کو پیشاب دے کے خوش ہو گئے، اب احسان لئی ظہیر آ گیا، یہ پریشان ہے کہ دودھ مقلد لے گئے اور پیشاب روپڑی صاحب لے گئے، ہم کیا کریں؟ اب وہاں تو کچھ نہیں بچا نا. تو دیکھا یوں نیچے بھینس کی طرف، کتنے تھن ہوتے ہیں؟ چار. مشرک ہے کہتا ہے، یہ بھینس مشرک ہے نا، چار تھن ہے. وہ سامنے بھینسا کھڑا تھا موحد،
تو جلدی سے پیالی اس کے نیچے کر دی کہ ہر انسان اور جانور کی منی بال اتفاق پاک ہے، البتہ کھانے میں دو کول ہیں۔ تو اب وہاں وہ موحد کے پاس چلا گیا، وہاں سے پیالی بھر لی اس نے۔ تو فقہ محمدیہ صفحہ 47 جلد اول پر یہی لکھا ہے کہ ہر انسان اور جانور کی منی پاک ہے، البتہ کھانے میں دو کول ہیں۔ ایک کول میں کھانا جائز ہے، تو یاد رکھیں حوالہ اتنا ہی دینا چاہیے جتنا ہو، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہنا چاہیے، اس لیے ہم اتنا ہی حوالہ دیتے ہیں۔ اگلی بات کہ وہ کلفی جما کے کھاتے ہیں یا کسٹرڈ بنا کے، یہ ان کا کام ہے، ہمیں اس میں کوئی دخل نہیں۔ وہ نمک مرچ ملاتے ہیں یا شکر ملا کر کھا لیتے ہیں، تو یہ ان کا ٹیسٹ اور ذائقہ ہے، ہمیں اس میں کوئی دخل۔ ہم تو صرف اتنا ہی حوالہ بتائیں گے جتنا ہے، اس سے زیادہ باقی آگے ان کا اپنا شوق ہے کہ وہ کلفیاں بنا لیں یا کسٹرڈ جما لیں، شکر ملا لیں یا نمک مرچ ملا لیں، یہ ان کی اپنی مرضی ہے۔ تو ان کی مرضی میں ہم دخل دینے کے لیے بالکل تیار نہیں ہیں۔ اب جب کچھ نہیں نا بیچاروں کو آتا، تو فقہ کے مسائل پر اعتراض کرنے شروع کر دیں۔ تو ایک اس میں تو ایک ہی قاعدہ یاد رکھیں کہ بھئی یہ بتاؤ فقہ کے مسئلے قرآن حدیث کے خلاف ہیں یا کچھ زائد وضاحت ہے بات کی؟ تو وہ کہتے ہیں خلاف ہے کہ اچھا مسئلہ لکھ دو، اور مسئلہ لکھ کر نیچے لکھ دو کہ ہم نے مکمل مسئلہ لکھا ہے، کوئی صیانت نہیں کی، اور اس کے نیچے اس مسئلے کے خلاف ایک آیت یا حدیث لکھ دو، پھر ہم تحقیق کریں گے، جہاں بس ختم ہو جائیں گے۔ کوئی آیت حدیث تو آتی نہیں بیچاروں۔ آپ وہ اعتراض کرتے ہیں، آپ جلدی سے بھاگتے ہیں، چلو آسن لوں کہ جی یہ فقہ میں لکھا ہے، اس کی دلیل کیا ہے؟ بھی دعویٰ ان کا ہے کہ یہ مسئلہ قرآن حدیث کے خلاف ہے، تو ان سے پہلے لکھوا لاؤ نا۔ جب بھی اعتراض کریں فقہ پر، طریقہ یہی رکھنا ہے کہ اچھا جی یہ فقہ کا جو مسئلہ ہے یہ پورا آپ نے بیان کیا، لکھ دیں ذرا کتاب کا نام، اصل عربی عبارت لکھ دیں، اور اس کے بعد لکھ دیں کہ میں نے پورا مکمل مسئلہ بیان کیا ہے، کوئی خیانت نہیں کی، اور اس کے بعد نیچے ایک آیت یا حدیث لکھ دیں جس کے خلاف یہ مسئلہ ہو، اور ہم تحقیق کریں گے۔ بس اتنا آپ شروع کریں گے، پھر آگے چلتے ہی نہیں، آپ خود پیچھے لگ جائیں۔ جی ہاں جی، وہ مسئلہ آپ بتا رہے تھے نا، وہ ذرا لکھ دیں ہمیں، اور ساتھ ایک آیت اور حدیث بھی لکھ دیں اس کے خلاف، ہم تحقیق کریں گے۔ وہ ہمارے ملتان میں ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے، صبح بڑے بڑے لوگ سیر کے لیے آتے ہیں، انہوں نے بالکل قادیانیوں والا طریقہ رکھا ہوا ہے کہ جو ڈاکٹر ہیں دو ڈاکٹر ان کے ساتھ مل گئے، کوئی وکیل ہے دو وکیل غیر مغل ان کے ساتھ سیر میں شامل ہو گئے، باتیں چیتیں ہوتی رہیں، چائے پلائی، اس کے بعد ایک رسالہ دے دیا، کوئی وسوسہ اس کے ذہن میں ڈال دیا۔ یہ طریقہ انہوں نے اختیار کیا، اور 8 سال میں 6 غیر مقلد بنائے۔ اب وہ جن مسجدوں کے نمازی تھے ان مسجدوں میں انہوں نے شور مچا دیا، تمہاری نماز غلط ہے۔ وہ لوگ میرے پاس آئے کہ جو کوئی طالب علم دیں وہاں جائے، میں نے کہا کہ یہ طالب علم تو پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اب وہاں جائے، وہاں ان کے ساتھ بھی ایسی حرکت ہو جائے، کوئی ان کو نقصان دے، تو ذمہ دار کون ہوگا؟ آپ کے ہاں کوئی مسجد میں لڑکے نہیں ہیں، مجھے آپ اپنے دے نا 2-4 لڑکے، میں ٹرین کر دیتا ہوں، صرف 1 گھنٹے کے لیے آ جایا کریں میرے پاس۔ لیکن وہ اس کے لیے تیار نہیں تھے، تو وہی آصف شاہ صاحب، ان کی مسجد ہے، اس کو میں نے بلایا، میں نے کہا اپنی مسجد سے 4-5 ساتھی لے کر گراؤنڈ میں جانا ہے، طریقہ کیا رکھنا ہے؟ یہ جو میں واقعہ سنا، اور اس لیے نہیں کہ آپ سن کر پھر وہیں پھینک کے چلے جائیں،
جھاڑ کے اچھی طرح. یہ اصل میں واضح کام کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ میں نے کہا وہ چار پانچ چلے جاؤ اور گراؤنڈ میں بیٹھ کر حدیث اور اہل حدیث کتاب پڑھنی شروع کر دے ایک, اور باقی سننا شروع کر دے. جو کوئی قریب آئے آؤ بھی نبی پاک کی حدیث سن لو اور حدیثیں پڑھتے جاؤ رفع جان نہ کرنے کی. اب غیر مقلد سب کچھ سن سکتا ہے, اللہ کے نبی کی حدیث نہیں سن سکتا. ان کو تو آگ لگ جاتی ہے نا کہ یہ حدیثیں پسند آ رہے ہیں. تو میں نے کہا وہ آئیں گے شور مچائیں گے. تو آپ نے نہیں بند کرنی کتاب, پڑھتے رہیں. دو تین لڑکی اور ہوں ساتھی کہ بھئی دیکھو اللہ کے نبی پاک کی حدیث ہے, امام بخاری کتنا ادب کرتے تھے, پہلے غسل کرتے تھے دو نفر پڑھتے تھے, امام مالک کتنا ادب کرتے تھے, کتنے ڈنک لگی اور وہ ہلے تک نہیں, اور تم شور مچا رہے ہو. بیٹھ جاؤ سن لو, اور اگر تم نہیں سننا چاہتے تو پھر بھائی دوسروں کو سننے دو, شور نہ مچاؤ, دوسروں کو سننے دو. کتنی بات, ان کا نام بھی نہیں لینا, حدیث سناتے جاؤ. اب وہی بات ہوئی کہ انہوں نے حدیث سنانی شروع کی, وہاں حدیثیں, وہ غیر مقلد جو آئے اور شور مچانے لگے. انہوں نے کہا بھائی عجیب بات ہے, اللہ کے نبی پاک کی حدیث کا کوئی ادب دل میں نہیں ہے, خود سنو, اگر نہیں سننا تو چلو لوگوں کو سننے دو. اور جیسے میں اب دو تو ان کو سمجھا رہے ہیں اور دو ذرا پیچھے کھڑے ہو گئے, اب دو نا وہ لوگ پوچھتے ہیں کیا بات ہے, کہ جی بات کیا ہونی ہے, اللہ کے نبی پاک کی حدیث سنا رہے ہیں مولوی صاحب, اور اہل حدیث ساری ناراض ہو گئے حدیث سن کے, اہل حدیث ساری حدیث سن کے ناراض ہو گئے ہیں. ہم تو ان کو اہل حدیث سمجھتے تو منکر حدیث ہیں. جیسے ابو جہل ناراض ہوتا ہے نا حدیث سن کے, یہ بھی ناراض ہو رہے ہیں حدیث سن کے. دیکھو نا اس سے ایک ذہن بنتا ہے, لوگ کہیں یار حدیث سن کے ناراض ہو رہے ہیں. ہاں آپ ان کو کہیں سنیں, سارے ملک حنفیوں سے بھرے ہوئے ہیں,